www.attableek.com, the reviver of Iman. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadin alladhina asfaqa. خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم. اسلام ایک مکمل دین ہے، ایک مستقل تہذیب ہے، کوئی مرحلہ اور کوئی موقع ایسا نہیں ہے کہ جس میں اسلام نے کیا کرنا چاہیے اس کی تعلیم نہ دی ہو. ہر چیز کی حدیں بیان فرمائی، ہر چیز کی لیمیٹیشنز جو ہیں اس کو واضح کیا، انسان کے پاس مال آئے تو کیا کرنا چاہیے یہ بھی بتایا، اور اگر تنگیاں آ جائے تو کس طرح سے برتنا چاہیے اس کی تعلیم بھی دی. انسان کی زندگی میں خوشیاں بھی آتی ہیں اور غم بھی آتے ہیں. خوشیاں کم آتی ہیں، غم زیادہ آتے ہیں. جب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا پتلا تیار ہوا تو اس پر 39 دن تک غم کی بارش برسائی گئی، اور 1 دن خوشی کی بارش ہوئی جس میں اس طرف اشارہ کیا کہ زندگی میں حالات اور غم آئیں گے، مصیبتیں، پریشانیاں، غم، حالات جو آتے ہیں یہ سب اللہ کی طرف سے آزمائش ہے. ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ،
جو مصیبتیں انسان کو پہنچتی ہیں جو حالات اور جو تکلیف پہنچتی ہیں یہ سب بمشیت خداوندی ہے ایک جگہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا جو چیزیں ہم نے تمہاری مقدر میں لکھ دی ہیں وہ آ کر رہیں گی لہذا اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو اور اللہ کی ذات پر اعتماد کرو اور اللہ کی ذات پر یقین رکھو غم آئے تو اس کے بھی قانون اور ضابطے بیان کر دیے خوشیاں آتی ہیں زندگی میں تو اس کی حد بندی کر دی کہ خوشیوں میں یہاں تک جانا ہے غم میں وہاں تک جانا ہے غم آئے حالات آئے تو اللہ کے فیصلوں پر اعتراض نہیں ہونا چاہیے بلکہ اس پر یہ اطمینان رکھنا چاہیے کہ پروردگار بڑے مہربان ہیں اور اس مصیبت کے پیچھے بھی ہمارے لیے کوئی نہ کوئی خیر ہوگی مصلحت ہوگی لیکن اس مصلحت کا ابھی ہمیں علم نہیں ہے خوشیاں جتنی آنی ہیں مقدر میں لکھ دی گئی ہیں وہ آئیں گی غم جو مقدر میں لکھ دیے گئے ہیں وہ آئیں گے لیکن یہ دونوں میں کرنے والے ضابطے ہمارے سامنے بیان کیے گئے خوشیوں میں کیا کرو غم میں کیا کرو فرمایا نہ غم میں حد کو پار کرنا ہے نہ خوشیوں میں ضابطے سے باہر نکلنا ہے ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلك على الله یسیر یہ دنیا کی زندگی کا گلدستہ خوشیوں اور غم سے ملا جلا ہوا ہے جیسے گلدستے میں پھول بھی ہوتے ہیں گلاب کے تو کچھ کانٹے بھی ساتھ آتے ہیں ایک بڑھیا اپنے نوجوان بیٹے کی قبر پر رو رہی تھی سرکار کا ادھر سے گزر ہوا نبی کی شان ہوتی ہے کہ اس کے سامنے کوئی غلط کام کرے تو برداشت نہیں کر سکتا فوراً بتائے گا کیونکہ وہ پوری دنیا کی رہبری اور رہنمائی کے لیے آیا ہے تو کوئی غلط کام کرے یا کوئی غلط کام ہو رہا ہو اور نبی جو ہے اسے خاموشی سے دیکھتے رہیں یہ نبی کا مزاج نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بڑھیا کو نصیحت کی بڑھیا سرکار کو نہیں جانتی سرکار کے مقام کو اور مرتبے کو نہیں جانتی سرکار نے فرمایا اس بیوی اے بڑھیا صبر سے کام لے
تو اس نے پلٹا کے جواب دے دیا کہ میرا جوان بیٹا گیا ہے تو میں کیا معلوم مجھے کیا دکھ ہے. سرکار نے فرمایا تیری مرضی نصیحت کرنا میرا کام نہیں, انما علیک البلاغ, رسول کے ذمے بات پہنچانا ہے گھنٹوں سے منوانا نہیں ہے. تو میں نے بات پہنچا دی. سرکار گھر تشریف لے گئے, وہاں سے کوئی گزر رہا تھا اس نے یہ جواب سنا ہوگا تو بڑھیا سے کہا کہ تو جانتی بھی ہے کہ تو نے کس کو یہ جواب دیا. کہا کون تھے وہ؟ فرمایا ہمارے آقا والی مدینہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو نے ایسا جواب دے دیا. جا معافی مانگ. بڑھیا چلی, سرکار کے دروازے پر چوکیدار تو پھیری. چھوٹا سا مکان تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا, دروازہ کھول کر داخل ہو گئی اور پھر معافی طلب کی. آقا میں نے پہچانا نہیں تھا, مجھے معاف فرما دیجیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے جو بات کہی تھی وہ حق کہی تھی, جو ابھی بھی تجھے کہتا ہوں. جب غم کا دھکا پہلی مرتبہ دل کو اور چوٹ پہنچ جائے اس وقت اپنے آپ کو سنبھال لینا اور شریعت کے دائرے میں رکھنا یہ بڑا کام ہے. سرکار نے ایک جملہ فرمایا ان صبر عند صدمت الاولى, جب پہلے مرحلے میں صدمہ پہنچے تو اس وقت سہار جانا اور برداشت کر جانا اس کا نام صبر ہے. رونا دھونا تھک جانا, دل مسوس کے ٹکڑے ٹکڑے کر لینا, دنیا بھر کے شکوے کرنا اور پھر یوں کہنا کہ اب ہم صبر کرتے ہیں کوئی مطلب نہیں رکھتا, تو اس کا مطلب یہ نکلا کہ غم آئے حالات آئے عزیز قریب کا انتقال ہو جائے تو کیا ہم کو رونے کی بھی اجازت نہیں ہے؟ انسان کے مزاج میں اظہار غم ہے. جیسے خوشی کے موقع پر اظہار مسرت کرتا ہے اسی طریقے سے غم کے موقع پر اظہار غم طبعی طور پر انسان کے اندر ظاہر ہوتا ہے. اور شریعت طبیعت کو دباتی نہیں, طبیعت کو موڑ کرتی ہے, ریسیٹ کرتی ہے. یوں نہیں کہا کہ غم ہونا ہی نہیں چاہیے, یوں فرمایا غم بھی ہو, آنسو بھی بہ رہے ہوں, آپ اشکبار بھی ہوں, لیکن دل اللہ کے فیصلے پر راضی ہو. زبان سے شکوا کوئی بھی اللہ کے فیصلے پر نہ کیا جائے. اس بنا پر کیا کہا؟ وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا لله وانا الیہ راجعون. زبان کو اس کام میں لگا دیا. زبان الٹا پلٹا بولے گی, زبان کوئی بھی بول لے, بڑی پکڑ ہوتی ہے زبان پر. اللہ کے یہاں جو پکڑ ہے زبان پر ہے. حضور نے اشارہ کیا کہ اس پر پکڑ نہیں ہے. فطری طور پر آنسو بہ رہے ہیں, اس پر پکڑ نہیں ہے, اس پر پکڑ ہے. زبان سے آپ کیا کہتے ہیں اس
پر گرفت ہے. سرکار کی صاحبزادی کو صدمہ پہنچا, ان کا بچہ جان کنی کے عالم میں آ گیا تو ابا جان کو کہہ رہا ہے پوری دنیا کو دلاسا دینے والے کو بلاؤں, میرے ابا کو یاد کروں بلاؤں وہ دلاسا دیں گے آ جائیں گے تو مجھے ایک گنا سکون ہو جائے. ابا جان کو بلایا, یاد کیا, کیا بات ہے بیٹی اچانک مجھے یاد کیوں کر رہی ہے؟ جواب دیا, میرا لال دنیا سے جا رہا ہے نا دلا سے کہیں بلایا ہے آپ. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے قاضی کے ساتھ کہلوا دیا کہ یوں کہنا میری بیٹی سے کہ صبر سے کام لے. یہ بچہ اللہ کی چیز تھی, اس نے ایک نعمت دی تھی, وہ نعمت واپس لے سکتے ہیں, اس کا حق ہے, جو دے سکتا ہے وہ لے بھی سکتا ہے. ان للہ ما اعطا ولہ ما اخذ, اس کے حق کی بات ہے, وہ دے بھی سکتا ہے وہ لے بھی سکتا ہے. اس دن ہی صبر سے کام لینا میری بیٹی, آنے کی مجھے ضرورت نہیں. لیکن بیٹی نے قسم کھا لی کہ نہیں ابا آنا ہی پڑے گا. جب اولاد ضد کر دیتی ہے تو ماں باپ کو ماننا پڑتا ہے, ایک تعلق ہوتا ہے, ایک رشتہ ہوتا ہے, ایک محبت ہوتی ہے. ابا جان مان گئے, کندھے پہ ڈال دی کملی, چلے. رحمت دعالم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹی کے گھر تشریف لے گئے, بچہ گود میں رکھا گیا, چہرے پر ایک رنگ بچے کے آتا ہے جاتا ہے. بیٹی غم سے نڈھال ہے, اشکبار ہے. رحمت دعالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں بھی اشکبار ہو گئی. معلوم ہوا رونا منع نہیں ہے, دکھ اور غم کے موقع پر رو لیا تو کوئی بات نہیں, بوجھ ہلکا ہو جائے گا, رو لو. لیکن روئیں گے نہیں, دل محسوس کر بیٹھ جائیں گے اور زبان پر جملے آئیں گے ادھر ادھر کے, ایمان کے لیے خطرہ ہو جائے گا. رحمت دوارا صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آئے تو ایک صحابی نے کہا, سرکار یہ کیا آپ کی آنکھوں سے بہ رہا ہے؟ فرمایا, یہ رحمت ہے جو اللہ نے ایمان والے کے دل میں رکھی ہے. جنگ موتا کا موقع آیا, اس جنگ میں سرکار خود تشریف نہیں لے رہے, آپ نے فوج ترتیب دی رومیوں کے خلاف اور خلاف عادت تین کمانڈر دیتی ہے. فرمایا, سب سے پہلے تو میرا پیارا زید ابن حارثہ جھنڈا اٹھائے گا, پرچم زید ابن حارثہ کے پاس رہے گا اور یہ سپہ سالار رہے گا اور آگے لڑے گا, فوج اس کے پیچھے رہے گی, یہ ترتیب دے گا اور لڑے گا. بھائی ملک و ملت کی حفاظت کے لیے مقابلہ آرائی بھی کرنی پڑتی ہے. دنیا کی جتنی قومیں ہیں اور دنیا کے جتنے ملک ہیں سب کے پاس بڑا بجٹ ہے فوجوں کے لیے, ڈیفینس کے لیے بہت بڑا بجٹ رکھا ہے. تو ملک و ملت کی حفاظت کے لیے, اپنے ملک کی حفاظت اور امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے فوجوں کا نظام ہوتا ہے. وہاں دشمنیاں ابھر رہی تھی مقابلے کی, وہ لوگ تیاری کر رہے تھے. سرکار نے یہاں سے یہ لشکر بھیجا, فرمایا سب سے پہلے زید ابن حارثہ کمان کریں گے فوج کی, یہ چیف کمانڈر ہوں گے.
لیکن بڑے دکھ کے ساتھ کہا کہ زید اگر شہید ہو جائیں, شہادت تو تمنا ہے مومن ہے, شہادت ماتم کی چیز نہیں ہے. اگر شہادت ماتم کی چیز ہوتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہادت کی بار بار تمنا نہ کرتے. فرمایا اقتلوا فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل, میں اللہ کے راستے میں بار بار شہید کیا جاؤں, بار بار زندگی دیا جاؤں, بار بار اللہ کے راستے میں کام آؤں, یہ میری تمنا ہے. تمنا ہے شہادت کا مرض. اور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعا فرمائی, اللہم ارزقنی شہادتن کی سبیل, اے الہ العالمین تیرے راستے کی موت طلب کرتا ہوں, وجعل موتی فی بلد رسولی, اور اے الہ العالمین دیار حبیب سے اور رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن سے دور بھی نہیں ہونا چاہتا. فجر کی نماز میں ابو اللولو فیروز مجوسی نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر مسجد نبوی میں لگاتار خنجر کے چھ وار کیے. اقلنی القلب, کتے نے مجھے قتل کیا ہے. لیکن نمازوں کا خیال چھ وار کھا جانے والے امیر المومنین پر یہ ہے کہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چادر کی مسلح پر آگے کر دیا, خود گر گئے, لیٹ گئے, خون کے فوارے چھوٹ رہے ہیں. حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے موقع کی نزاکت کو دیکھ کر اپنی نماز کو مختصر فرمایا, اٹھا کر لے جایا گئے, کوئی شکوا نہیں. ہاں یہ ضرور پوچھا کہ کسی مسلمان کے ہاتھ تو میرے خون سے ملوث نہیں ہوئے ہیں نا. لوگوں نے کہا نہیں, وہ مجوسی تھا جو صفوں کی درستگی کا عالم یہ تھا کہ وہ صف کے بیچ میں سے نکلنا چاہتا تھا, نکل نہیں سکا اور اس نے خنجر سے خود کو بھی مار ڈالا, خودکشی کر ڈالی. چند دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ رہے اور زندگی کی امید نہیں رہی, اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہلوایا, زندگی میں ساتھ رہے ہیں سرکار کے, اگر تم اجازت دو تو تمہارے حجرے میں ابو بکر کے پہلو میں مجھے بھی لٹایا جائے. اجازت دے دی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, جگہ میں نے اپنے لیے رکھی تھی لیکن آپ کی بات ٹالنے والی نہیں ہے, اس بنا پر آپ کو جگہ دیتی ہوں. میں آپ قبرستان میں لٹائی جاؤں گی لیکن آپ کو یہاں جگہ دی جائے گی. تو پہلے نمبر پر فرمایا زید ابن حارثہ پرچم اٹھائیں گے, اور زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ وہ سرکار کے چہیتے ہیں. اتنی محبت ہے سرکار سے کہ باپ لینے آئے تھے کہ تیرے رشتہ دار تیری ماں یاد کرتی ہے, چلنا بیٹا میں چھوڑا دیتا ہوں نبی سے, پر میں نبی کے پاس مت جانا, جو پیار تم نہیں دے سکتے نبی نے مجھے دیا ہے, وہ شرف مجھے دیا ہے, دولت ایمان عطا ہوئی ہے دامن رسول میں, اب یہ دامن مصطفیٰ چھوڑ تم کیسے ہو سکتا ہے. نظریں سرکار کی پڑتی رہتی ہے محبت کی, مجھے یہ چھوڑ کر آپ کے ساتھ آنا نہیں چاہتا, ماں باپ کے ساتھ نہیں گئے, اور سرکار کے پاس زندگی گزاری, یہاں کے قدموں پر شہادت ہوئی.
زید ابن حارثہ شہید ہو جائیں تو زید ابن حارثہ غمگین نہیں ہو رہے کہ مجھے سرکار نے شہید کہہ دیا اب کیسے جاؤں, خوشی خوشی لے لیا پرچم جاؤں گا اور جامع شہادت ملنے والا ہے ضرور جاؤں گا. ارے پہاڑ ہل رہا تھا, حضرت ابو بکر بھی موجود ہیں, سرکار موجود ہیں, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہیں, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پیر مارا پہاڑ پر اور فرمایا تھم جا, ٹھہر جا, کیوں لرزا بر اندام ہے؟ تجھ پر ایک نبی ہے, ایک صدیق ہے, دو شہید ہیں. حضرت عمر اچھل پڑے کہ چلو میرا تو کام بن گیا, نبی نے مجھے شہید کہہ دیا. معلوم ہوا کہ شہادت پر ماتم کرنا یہ جو لوگ کرتے ہیں ان کی عقل پر ماتم کی شدید ضرورت ہے, ان کی عقل پر ماتم کیا جائے. روئے وہ جو منکر ہیں حیات شہداء کے, روئے وہ جو منکر ہیں حیات شہداء کے, ہم زندہ جاوید کا ماتم نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بڑی وضاحت کے ساتھ فرمایا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. اللہ کے راستے میں کام آنے والوں کو تو پہلے فرمایا مردہ مت کہو, ماتم مردے کا کیا جاتا ہے, زندے کا نہیں کیا جاتا. حافظ دامی شہید رحمت اللہ علیہ کے مزار پر شاملی کے میدان میں ہندوستان کی جنگ آزادی میں شہید ہوئے ہیں, حافظ دامی شہید کے مزار پر ایک آدمی کھڑا ہوا, اندر سے آواز آئی کیا کر رہا ہے؟ کہا فاتح خانی کر رہا ہوں, آپ انتقال کر گئے نا. فرمایا میں شہید ہوا ہوں اور بے وقوف کسی مردے کی قبر پر جا کر فاتحہ خانی کر میں زندہ ہوں. مجھے تو اللہ نے زندگی عطا فرمائی ہے. آزمائش, شاید نے کیا اچھی بات کہی, آزمائش ہے نشان بندگان محترم, آزمائش ہے نشان بندگان محترم, جانچ ہوتی ہے انہی کی جن پہ ہوتا ہے کرم. جن پر اللہ کا کرم ہوتا ہے ان کی جانچ پڑتال ہوتی ہے. لے گئے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, لوگوں نے بہت رائے کی مت جائیے کوفہ اس بنا پر کہ کوفہ والوں کی تلواریں یزید کے ساتھ ہیں چاہے دل آپ کے ساتھ. ورنہ مقدر میں جو بھی ہوگا, مسلم بن عقیل کو شہید کر دیا گیا وہاں, اس کے رشتہ دار خون طلب کر رہے ہیں, قصاص کے خواہاں ہیں, میں کیسے رک جاؤں اپنی زندگی کو بچانے کے لیے, اور یہ خلافت اس کی مجھے منظور بھی نہیں ہے, یہ اقربا فروری مجھے منظور, شورائی نظام قائم کرنے کے لیے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آپ کو قربان کرا. دوسرے نمبر پر اگر زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو جائیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے پیارے جعفر ابن ابی طالب کے ہاتھ میں جھنڈا دے دینا, کمانڈر ان کو بنا دینا, فوجوں کو لڑانے کی ذمہ داری ان کی رہے گی, وہ آگے رہیں گے. یہ عجیب بات تھی.
حضرت جعفر سے سرکار کو اتنی محبت تھی کہ فتح خیبر کے موقع پر حضرت جعفر ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آئے ہیں حبشہ سے تو حضور نے فرمایا کہ آج مجھے دوگنی خوشی ہے جعفر کے آنے کی اور خیبر کے فتح ہونے کی, لیکن دونوں میں سے کون سی خوشی زیادہ ہے یہ میں کہہ نہیں سکتا, کون سی خوشی زیادہ ہے, جعفر کے آنے کی خوشی زیادہ ہے یا خیبر کے فتح ہونے کی خوشی زیادہ ہے؟ اور اتفاق کی بات ہے کہ خیبر جو فتح ہوا ہے اور خیبر کی جنگ جو ہوئی ہے وہ محرم الحرام میں ہوئی ہے, یہ اسی مہینے میں ہوئی ہے. پہلے اشہر حرم میں قتال منع تھا لیکن یہ حکم منسوخ ہو چکا ہے, یہ بھی معلوم ہو گیا. تیسرے نمبر پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر جعفر ابن ابی طالب بھی شہید ہو جائیں تو تیسرے نمبر پر عبداللہ ابن رواحہ کے ہاتھ میں پرچم دے دیا جائے. چلے گئے یہ لوگ, سرکار دیکھتے رہے, دعائیں دیتے رہے. میدان کارزار میں حضرت زید ابن حارثہ پہلے کام آئے, جا کے شہادت نوش کیا. اس کے بعد جعفر ابن ابی طالب نے پرچم سنبھالا, ایک ہاتھ کٹ گیا تو دوسرے ہاتھ سے سنبھالا, وہ کٹ گیا تو گردن سے پرچم سنبھالا. گردن جب کٹی کا پرچم نیچے گیا, عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے, پوری فوج کو سنبھالا, وہ بھی شہید ہو گئے تھوڑی سی پشو پیش کے بعد. تو حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا نام کمانڈر ہونے کی حیثیت سے نہیں لیا تھا لیکن مسلمان فوج کو دشمن کے منہ سے نکال کر لانا ہے سلامتی کے ساتھ, اس بنا پر حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑھ کر پرچم اٹھایا, فوجوں کو اس ترکیب کے ساتھ جمایا اور لڑایا کہ اللہ تعالیٰ نے کامیابی عطا فرمائی اور حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ آنے پر اللہ کی تلوار کا خطاب دیا. فرمایا سیف من سیوف اللہ, شہادت کی بہت کوشش کی حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دشمن کی فوجوں کے بیچ میں گھس جاتے تھے اور چاہتے تھے کہ کسی طرح سے مجھے شہادت نصیب ہو جائے لیکن نہیں ملتی تھی شہادت. کہنے والوں نے کہا اللہ کی تلوار نہ کند ہو سکتی ہے نہ ڈوب سکتی. اور واپس ہوتے ہوئے میدان کارزار میں ابو جہل کے بیٹے اکریمہ جنہوں نے دین قبول کر لیا تھا ان کی ناک کو آنکھ و خون میں تڑپتا ہوا دیکھا تو گھوڑے کی لگام کو کھینچ لیا, چھلانگ لگا کر اچھل کر نیچے اترے اور حضرت اکریمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ناک کو گود میں لیا, پیشانی سے مٹی اور خون کو صاف کیا, رخسار کو صاف کیا اور کہا اکریمہ تجھے بوسا دینے کو جی چاہتا ہے, دل چاہتا ہے کہ تجھے چوم لوں اس بنا پر کہ تُو نے دین دیر سے قبول کیا لیکن تیرے اخلاص کی برکت کا عالم یہ ہے کہ تیری تمنا شہادت پوری ہو گئی اور میں تڑپ رہا ہوں کہ مجھے جام شہادت ملے اور نہیں ملے. یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ ٹیلی ویژن ہے نہ موبائل کا انتظام ہے لیکن مدینے کے منبر پر بیٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک کا نام لے کر کہا زید ابن حارثہ چلے, منظر ایسا بیان کر رہے جیسے ہم لوگ ٹیلی ویژن پر منظر دیکھتے ہیں اور بیان کرتے ہیں, بالکل اسی طرح سرکار نے وہ منظر بیان کیا. اللہ نے سب پردے اور حجابات ہٹا دیے,
سرکار نے دیکھا زید بن حارثہ شہید ہوئے, آنکھیں اشکبار ہیں, آنکھیں پوچھتے جاتے ہیں, زید بن حارثہ کی شہادت مدینے والوں کو خبر دیتے جاتے ہیں. فرمایا میرا پیارا جعفر آیا ہے, ایک ہاتھ کٹا ہے, دوسرا ہاتھ کٹا ہے, اب گردن بھی کٹ گئی, زخموں کے ڈھیر ہو گئے, شہید ہو گیا میرا جعفر. اور عبداللہ ابن رواحہ نے پرچم اٹھایا ہے, ادھر کی خبر جعفر ابن ابی طالب کے گھر پر پہنچی تو وہاں ان لوگوں نے رونا شروع کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جا کر رو تو ان کو ماتم نہ کرے, رونے کی اجازت ہے, ایک حد تک میں بھی غمگین, بے غمگین ہو میں بھی غمگین ہوں, میرے تین تین جیالے کام آئے, میں شدید غمزدہ ہوں لیکن میں صبر سے کام لیتا ہوں. کہو کہ صبر سے کام لیں اور نہیں مانتے اور رونا دھونا زیادہ کرتے ہیں, ان کے منہ میں دھول بھر دو, کیوں نہیں مانتے میری بات. حضرت ماریہ قدسیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بیٹا ہے سرکار کا ابراہیم, دودھ پینے کے زمانے میں, ابھی دودھ پینے کا زمانہ ختم نہیں ہوا, شیر خارگی کا زمانہ ختم نہیں ہوا کہ حضرت ابراہیم کا وقت اجل آ گیا, میرے سرکار کے لمبے جگر کا وقت آ گیا. سرکار آئے, دائی کے یہاں گود میں بچہ رکھا گیا اور سرکار اشکبار میں رو رہے ہیں. میں عرض کر رہا تھا آنسو بہ رہے ہو تو کوئی بات نہیں ہے, غم ہو رہا ہو تو کوئی بات نہیں ہے, لیکن جملے زبان سے نکالنا, مثال کے طور پر یہ کہنا کہ ہائے حسین ہم وہاں موجود ہیں, تو ہوتے تو نہیں کیا کرتے, کیا ہے تمہارے پر, تمہاری نمازوں کا ٹھکانا نہیں ہے, تمہاری عبادت کا ٹھکانا نہیں ہے, تین بجے میدان کاغذات میں حضرت حسین شہید ہو رہے ہیں, جب یہ لوگ تالیہ دعا کے گھر سو جاتے ہیں. دھوکا ہے دھوکا, حضرت حسین کی شہادت کی مذاق اڑا رہے ہیں آپ, شہادت کی حقیقت کو دھندلا کر رہے ہیں آپ, اور جو لوگ جاتے ہیں وہ بھی اتنے گناہگار ہیں, جو تعزیت کی تعریف کرے وہ بھی گناہگار ہے. اس بنا پر جو چیز خلاف اشارہ ہے اس کی تعریف کرنے کا ہم کو کوئی حق نہیں ہے, کوئی استحقاق نہیں ہے. جوانوں کو روکو, کیا کسی کا نوجوان بیٹا انتقال کرے گا تو وہ ڈھول بجائے گا؟ تو حضرت حسین کی شہادت کو بھی کہتے ہو اور ڈھول بھی بجاتے ہو. اور یہ روڈ شو کیا ہے جس کے اندر جھل ملاتی ہوئی لائٹیں, رات کے وقت عورتوں کا ہجوم, بے پردہ عورتوں کا جانا, غیر محرموں کا جانا, نوجوانوں کا ناچنا, یہ کیا ہے؟ اس کی حقیقت سمجھا مجھے, اسلام کا کوئی صفا اس کو کہتا ہو تو بتاؤ, باہر شریعت اٹھا کے دیکھو. مولانا احمد رضا خان بریلوی نے لکھا تعزیہ بنانا, ماتم کرنا, یہ تمام کے تمام بدعات اور خرافات میں ہے جو کسی طرح سے جائے گی. سرکار نے گود میں بچہ رکھا گیا ہے, سرکار نے فرمایا ابراہیم کے لیے جنت کے اندر مرضیہ یعنی دودھ پلانے والی اللہ نے طے کی. رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں بچہ رکھا گیا, فرمایا وإن لفراق دیار ابراہیم لمحزونون, اے ابراہیم تیرے جانے پر ہم غمگین ہیں, آنکھیں آنسو بھی باری ہیں, اشکبار بھی ہیں. اشکبار ہونا منع نہیں, آپ کی فطرت کو نہیں چھیڑتے, آپ کے مزاج کو بدلنا نہیں چاہتے, آپ کے غم کے گلے کو بھونک کر نہیں رکھنا چاہتے. فرماتے ہیں رک لو, لیکن زبان سے کوئی بات ایسی نہیں کہیں گے جو اللہ کے فیصلے پر شکوا اور شکایت ہو. تو زبان کو کہاں چلا ہے,
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بشر الصابرین, صبر کرنے والوں کو بشارت دے دیجئے, خوشی کی خبر دے دیجئے, جو صبر کریں ان کو بشارت دینے کے لیے, کہا جو ماتم کریں ان کو بشارت دینے کے لیے نہیں. فرمایا میں کہا کرتا ہوں کہ جو لوگ ڈھول بجاتے ہیں اور جو لوگ روڈ شو کرتے ہیں, کیا ان کا نوجوان بیٹا انتقال کر جائے گا تو آگے آگے ڈھول بجے گا؟ اور جو لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں, قرآن کہتا ہے وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ, گناہ اور زیادتی کے کاموں میں کسی قسم کے بلاگار مت بننا. کوئی گناہ کر رہا ہو اس کی تعریف مت کرو, گناہوں کے اندر شامل ہو جاؤ گے کہ گناہ کرنے والے کی تعریف کر رہے ہیں. اس لیے جو جوا کھیلنے بیٹھا ہے فرمایا سلام مت کرنا, کیونکہ اس کے حوصلے پر جائیں گے کہ مولا نے جوا کھیل رہا تھا اور سلام کیا, گویا میرے جوا کھیلنے کو پسند کیا, شراب پی رہا ہے اور آپ نے جا کر سلام کر دیا, وہ سمجھے گا مانا شراب کو جائز سمجھتے ہیں, اس لیے خوشی میں میری شراب کو سلام کر رہے ہیں. بنا فرمایا اسلام بہت معتدل دین ہے, کوئی زبردستی کا سودا یا آپ کے جذبات کو کچلنے کا کوئی معاملہ نہیں ہے, بالکل اوپن ہارٹ کے ساتھ غور کرنے کے لیے کہا ہے. فرمایا قل هذه سبيلي يدعو الى الله على بصيرة انا ومن اتبعني وسبحان الله وما انا من المشركين. سرکار دعوت دیتے ہیں تو دعوت اس طرح سے دیتے ہیں کہ تم دل سے غور کرو, سوچو, فکر کرو, اپنی عقل جہاں لگانا ہے وہاں لگاؤ, جہاں نہیں لگانا ہے وہاں عقل مند رہو, شریعت مقدسہ کو مذاق مت بناؤ, اس کے قانون کو اپنے مزاج سے توڑو مت, سرکار کے بتائے ہوئے آئین پر چلو, قرآن کریم کے نقش قدم کو اپنے سامنے رکھو, آیات قرآنیہ کو اپنی زندگی کا فرض جان بناؤ. بس یہی جو ہے آج کا ایک اہم پیغام ہے. عاشورہ ہے آج, دسویں محرم ہے, بڑا اہم دن ہے, اور یہ دن کی اہمیت دنیا کی پیدائش کے وقت سے ہے, نہ کہ حضرت حسین کی شہادت سے ہے. اس بات کو اچھی طرح سے یاد رکھیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سننے سے زیادہ سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. Thank you.